کنارے فرمائے. اللہ آپ کے راز پر گرمان فاطمہ میں فاطمہ زہرا کے پاس جائے عنایت فرمائے. آج جو آپ شہزادی دون کے لال کا پرسا دے رہے ہیں ضرور آپ کو اس کا حق ملے گا, لیکن میرے بھائی جب بھی اس مجلس میں رہو تو معرفت کے ساتھ ہو. امام حسین اسلام کے قیام کو ان کا کیا مقصد تھا اس کو اپنے سامنے رکھ کر رہو کہ ہاں ہمارے امام نے قیام کس لیے کیا تھا اور آج ہم کیا کر رہے ہیں. رو رو کر دعا مانگو کہ اللہ ہمیں ہدایت دے. یہ فرش ادا ہے, دعا مانگنے کی جگہ ہے, پر دعا مانگی جائے تو دعا بہت جلد قبول ہوتی ہے. یہاں پر ملائکہ اہل بیت یہاں پر آتے ہیں, بیٹھتے ہیں, مجلس ادا سنتے ہیں. اگر ہم اس فرش ادا پر آ کر پر اللہ کی حرکت کرے تو گواہ نہیں. ہاں آج رات کو مطلب ہے مولا عباس کا ماتم ہے, ہر جگہ سے ہائے عباس ہائے عباس بلائے جا رہی ہیں. جانتے ہیں کون عباس؟ وہی عباس جو اہل بیت کی گھاس, کربلا میں اسی عباس پر سب کی آس تھی کہ جب تک عباس زندہ ہے کوئی ہمیں آس نہیں لگا سکتا, جب تک عباس زندہ ہے ہماری ندائے نہیں چھن سکتی, جب تک عباس زندہ ہے سکینہ کے رخسار پر دوانے نہیں چھن سکتے. اس سے پہلے میں نے مسائل میں بیان کیا تھا کہ راوی کہتا ہے کہ میں کربلا میں موجود تھا, میں نے دیکھا اور محمد خیمے سے نکلے, میدان جنگ میں گئے, شہید ہو کر آئے, ان کی لاش خیموں میں آئی, کوئی بیوی خیمے سے باہر نہیں نکلی. قاسم گئے میدان میں, لاش خیمے میں آئی, کوئی بیوی باہر نہیں آئی. علی اکبر میدان میں گئے, شہید ہوئے, لاش خیمے میں آئی, ایک بیوی خیمے میں خیمے کے در پر آئی, لیکن اس کو میرے مظلوم امام نے واپس کر دیا. حاضر دارو جب یہ عباس روانہ ہوئے میدان جنگ کے لیے تو خیموں کے پردے اٹھ گئے, ساری بیویاں کہہ رہی ہیں عباس ارے عباس تم کہاں جا رہے ہو, عباس اگر آج تم چلے گئے تمہارے پاس گوپے کے گلیوں میں ننگے سر پھرایا جائے گا.